ثقافتی تنظیم سندھو سبیتا ست پاراں سندھ جی ڈاہی شاعرہ سٹھن کتابن جی لیکھکا دادی پوپٹی ہیرا نندانی جی بارہیں ورسی ملائی وئی خیس سندھی ادب میں کئل لازوال کم تے بھیٹا پیش کئی وئی کراچی جی آرٹس کونسل میں تھیندڑ ہن تقریب میں سندھ جے دانشورن کلمکارن ادب فن ثقافت سے پیار کندڑ مانن شرکت کئی تقریب کے خطاب کندے مقرن جو چوان ہو تو دادی پوپٹی ہیرا نندانی جو سندھی ادب میں وڈو کردار ہے ہن ادب جی تمام وصفن تے لکھیو ہے دادی سندھی کہانی جی پہری عورت لیکھکا پن ہوئی مقررن جو چوان ہو تو اسان جو ثقافت کھاتو اسکول بیا ادارہ رگو مسلمان ٹھائن لائے کوشش جدہ تو سندھ جا ہیروز صرف مسلمان ناہن حکومت کے گھرجے تو دادی جے کتابن کے نصاب میں شامل کرے تو جیے موجودہ ایندڑ نسل کے دادی بابت جان تھی سکے انہی موقع تے عوامی آواز ٹی وی سے گالائیندے کلمکارن جو چون ہو تو دادی سندھ جی ایک بہادر نیانی ہوئی ہن جے روح میں سندھ سمائل ہوئی دادی جو سندھی ادب میں کیل کم لازوال ہے دادی عورت جی آزادی جی تمام وڈی شیدائی ہوئی انہی کرے ہن عورت بابت تمام گھنو لکھیو پنا ہے ہاں ڈاڈ بہادر سدھا مانو دا سان دے کالج میں گڈوا ہے بول جی لڈنو سب کو لڈے ہو ہندوستان وی تے بار چھوک اسکول کھولا ہے کالج جلدی کھولیا ہوں ہر کے جتے جتے سندھی ہوتے کالج کھولیا ہوں کلیان ٹھایا ہوں سندھو نگر ٹھایا ہوں سبھی میں مائی ہو تو اساں جی عورت جی آزادی تے تو ہو شیدائی ہوئی ہو چاہیے تو عورت کے مکمل آزادی نہ ملی ہے ان کے لیے ان گھنا موضوع پانچ کہانی جا ناولن جا جے بنایا وہ پانچ عورت بنائی بار بنائی مزدور بنائی سیاسی مذہبی جے انپڑھت ہوئی وہ ہی خاص ان موضوع رہا سمجھا تو پوپٹی ہیرانندانی یہ جو پروگرام ہے ان کی شخصیت ان کے ادب کے حوالے سے تمام ایکڑی ننڈڑی نقطو آ دادی پوپٹی جو میں ان کے مثال تو دیں ان ایڈو وڈو کم کیا یعنی وہ اکیلی مائی ہوئی جی ایڈی وی جنگ کئی کہانی تخلیق کے دنیا تخلیق کے محاذ سے ناول ہوجائے لسانیات ہوجائے کلچر ہوجائے ان سندھی بولی کے لیے خاص طور سے جدوجہد کئی دادی ہیرانند پوپٹی جکا ہے ان وڈو کنٹریبیوٹ کیا ہے سندھی ادب میں تقریباً 60 کتاب جکے سندھی ادب کے ڈنا ہیں وہ تقریباً ہر موضوع تے ہیں جکے شاعری ناول تنقید نگاری ان کے علاوہ سیاست کا وٹھی جنس تائیں یعنی کو اڑو موضوع ان چھڈیو ہی نہ ہے جے تے ان کم نہ کیا ہوجائے۔